बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। अहमदपुर शर्किया में दरीना दुश्मनी ने खून रेजी की सूरत अख्तियार कर ली। अदालत के बाहर पेश आने वाले फायरिंग के वाक़े ने इलाके में खौफ व हरास फैला दिया। मुलजिम ने अपने मुखालिफ पर उस वक्त गोलियां चलाई जब वो अदालत से बाहर निकला। अहमदपुर शर्किया में अदालत के बाहर दरीना दुश्मनी के नतीजा में एक शख्स को गोलियों का निशाना बनाया गया। फायरिंग से 50 साल तालिब हुसैन शदीद जख्मी हो गया, जिसकी टांग में फ्रैक्चर की तस्दीक हुई है। वाक़े की फौरी बाद रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची और इब्तदाई तिबी इमदाद देने के बाद जख्मी को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक मुतासर शख्स का ताल्लुक अहमदपुर कहना के नवाही इलाके से है। दूसरी जानिब थाना सिटी पुलिस ने जॉइब कुआ पर पहुंचकर शवाहिद इकट्ठे किए और कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। पुलिस हुकाम का कहना है कि मुलजिम की तलाश जारी है और जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। रिपोर्ट सिकंदर राजपूत, तहसील रिपोर्टर, कौमी दस्तक न्यूज़, अहमदपुर शर्किया। अरवाला से सनाउल्लाह डिक्कू की रिपोर्ट के मुताबिक एजुकेशन जिला पाकपतन मोहम्मद यासीन खान ने गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल का सरप्राइज विजिट किया। इनके हमरा प्रिंसिपल मोहम्मद रमजान, एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद राशिद खान और मिर्जा जहीर बेग भी मौजूद थे। विजिट के दौरान उन्होंने इंटरमीडिएट इम्तहानी मरकज में इंतजामात, शफाफियत, तदरीसी माहौल और नज़्म व ज़ब्त का जायजा लिया। उन्होंने मुख्तलिफ क्लासरूम्स का मुआयना किया, एक क्लास में तदरीसी लेक्चर दिया और उस्ताज़ा को साफ सुथरा और मुयस्सर तालीमी माहौल यकीनी बनाने की हिदायत दी। CEO ने प्रिंसिपल को तलबा के लिए साफ ठंडा पानी, बाकायदा होमवर्क, सहूलियात में बेहतरी और दाखिला मुहिम में तेजी लाने के अहकाम जारी किए। टीचर उन्होंने ट्रेनिंग फॉर फाउंडेशन लिटरेसी एंड न्यूमरेसी का भी मुआयना किया। पाकपतन में वफाकी मोहतसिब आला साहिवाल सेक्रेटेरिएट की जानिब से खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में वापडा, महकमा डाक, नादरा, पासपोर्ट, PTCL समेत मुख्तलिफ वफाकी इदारों के नुमाइंदों ने शिरकत की। वफाकी मोहतसिब आला अनायतुल्लाह डोला ने शिकायत कुंदा के मसाइल सुने और मौके पर अहकाम जारी किए। इसी पर मजीद रिपोर्ट कर रहे हैं पाकपतन से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर इमाम खान। मोहतसिब आला साहिवाल सेक्रेटेरिएट की जानिब से पाकपतन में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में वापडा, नादरा, पासपोर्ट समेत मुख्तलिफ वफाकी इदारों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। वफाकी मोहतसिब आला ने साहिलीन और सारिफीन के मसाइल सुने और मौके पर उनके अहकाम जारी किए। वफाकी मोहतसिब आला अनायतुल्लाह डोला का कहना था, वफाकी मोहतसिब आला इजाज़ अहमद कुरैशी साहब की खुसूसी हदायत पर आज ये खुली कचहरी जो है इनेकाद की गई है। इसका मकसद ये है कि इंसाफ आपकी दहलीज पर जो हमारा स्लोगन है, ज़्यादातर जो हमारे पास आज कंप्लेंट जो रिसीव हुई हैं वो मैपको के मुतल्लिक है। इसके अलावा बहुत सारे केसेस हमारे पे पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के आए हुए थे, जो लोगों की पॉलिसी मैच्योर हो चुकी हैं और उनको उनके चेक नहीं मिले। वफाकी इदारे जो कि 212 वफाकी इदारे हैं जिनके मसाइल हम सुनते हैं, उनकी बाद इंतज़ामी के मुतल्लिक आपको किसी किस्म की भी शिकायत है तो आप हमारी इन खुली कचहरीज़ में आएँ। अगर नहीं तो हमारा जो ऑफिस है साहिवाल, वहाँ पे आप ऑनलाइन कंप्लेंट कर सकते हैं, बाई पोस्ट भेज सकते हैं या खुद आ सकते हैं। कचहरी का एहतमाम अवामी डेरा पर किया गया, जहाँ साइलिन के लिए चाय, ठंडे पानी और टेंट का इंतजाम भी किया गया था। मौके पर चौधरी जुल्करनैन का कहना था कि हमारी ये कोशिश है कि अवामी डेरा की तरफ से जितने भी यहाँ के पाकपतन के अवाम हैं, इनको इंसाफ इनकी दहलीज पर मिले और ये हम अपनी कोशिश पूरी इंशाल्लाह जारी और सारी रखेंगे। चौधरी मोइन अख्तर ने मीडिया से बात करते हुए कहा, इनका स्लोगन है कि इंसाफ अवाम की दहलीज तक। हमारा भी यही स्लोगन है जो सल्तान साहब का कि जो इंसाफ है अवाम की दहलीज तक। सुबे आला अनायतुल्लाह डोला का कहना था कि खुली कचहरियों का यूं ही सिलसिला जारी रहेगा। हारूनाबाद से डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ आरिफ रजा मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन और पंजाब ताइक्वांडो एसोसिएशन के ज़रिए तमाम फैसलाबाद में पमजा सेमिनार मुनक्किद हुआ। इस पमजा सेमिनार को कोरियन मास्टर सियोंग गोचोए ने अपनी बेहतरीन पेशावराना सलाहियतों को ब्रोए का लाते हुए पमजा ट्रेनिंग कैंप करवाया। काविश ताइक्वांडो अकेडमी हारूनाबाद के 2 प्लेयर्स हाफिज अब्दुल्ला नियाज और हाफिज मोहम्मद शहजाद ने पमजा सेमिनार में शिरकत की और जदीद टेक्निक और पमजा सर्टिफिकेट से हमकिनार हुए। इस पमजा मुकाबले में वाउ अताउर रहमान बाउजी एसोसिएट वाले का खुसूसी तावन रहा, जिसने हाफिज अब्दुल्ला नियाज और शहजाद मंजूर ने कैंप अटेंड किया। पमजा किरोगी इवेंट में भेजने में अब्दुल लतीफ काविश जनरल सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट बहावलनगर ताइक्वांडो एसोसिएशन का कहना है कि बच्चों को जदीद टेक्निक से हमकिनार करना हमारी अवली तरजीहात में शामिल है। सियालकोट से मलिक वसीम अब्बास डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक फील्ड मार्शल का एजाज इस्तेकाम, इत्तेहाद और क़यादत के एतमाद की अलामत है। मियां मोहम्मद अंसर सियालकोट के मारूफ कारोबारी समाजी शख्सियत मियां मोहम्मद अंसर ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हाफिज सैयद जनरल आसिम मुनीर को फील्ड मार्शल के बुलंद तरीन एजाज पर दिली मुबारकबाद पेश करते हुए कहा है कि यह न सिर्फ एक फर्द का एजाज है बल्कि पूरी कौम की जानिब से अफवाज पाकिस्तान की क़यादत पर गैर मुतज़लज़ल एतमाद का इजहार है। उन्होंने कहा है कि जनरल आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान ने अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का जिस इस्तेकामत, हिकमत और बसीरत से मुकाबला किया
ہے وہ قابل فخر ہے. یہ اعزاز دراصل دشمنوں کے لیے ایک مضبوط پیغام ہے. پاکستان ناقابل تسخیر ہے اور ہماری افواج ہر حال میں ملک اور ملت کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے. انہوں نے مزید کہا کہ وطن عزیز کی ترقی، خوشحالی اور خود مختاری کے سفر میں عسکری قیادت کا کردار کلیدی ہے اور پوری قوم کو فوج پاکستان پر فخر ہے. دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے اور جنرل عاصم منیر کی قیادت پاکستان کو مزید بلندیوں تک لے جائے. ساہیوال کے ٹی ایچ کیو اسپتال میں طبی سہولیات کا فقدان. 2 سال سے ایم ایس کی نشست خالی. ٹی ایچ کیو اسپتال ساہیوال میں مریضوں کو درپیش مسائل نے صورتحال کو سنگین بنا دیا. اسپتال میں گزشتہ 2 سال سے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ایم ایس کی نشست خالی ہے، جس کے باعث انتظامی معاملات بگڑ چکے ہیں اور طبی سہولیات نہ ہونے کے برابر رہ گئی ہیں. مقامی ڈاکٹر سرکاری ڈیوٹی چھوڑ کر پرائیویٹ کلینکس میں مصروف. مریض پریشان. اسپتال میں تعینات اکثر ڈاکٹرز کا تعلق مقامی تحصیل سے ہے، جو سرکاری فرائض کی ادائیگی کے بجائے پرائیویٹ اسپتالوں میں پریکٹس کو ترجیح دیتے ہیں. اس غفلت کے نتیجہ میں مریضوں کو مناسب علاج معالجہ میسر نہیں ہو رہا. ادویات نایاب، بنیادی سہولات کا فقدان. مریض علاج کے لیے ترس گئے. عوام کا وزیر اعلیٰ پنجاب اور سیکرٹری ہیلتھ سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ. علاقہ مکینوں اور مریضوں کے لواحقین نے شدید احتجاج کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب اور سیکرٹری ہیلتھ سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر اس افسوسناک صورتحال کا نوٹس لے ایم ایس کی فوری تعیناتی عمل میں لائی جائے اور تمام طبی سہولیات کی بحالی کو یقینی بنایا جائے تاکہ عوام کو بنیادی حق علاج مہیا ہو سکے. گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی شہریوں نے ٹھنڈے مشروبات کے سٹالز کی کا رخ کر لیا. روایتی مشروب سردائی کی مانگ میں اضافہ ہو گیا. منچن آباد سے دیکھیے راشد ڈھڈی کی یہ رپورٹ. جیسے ہی سورج نے آگ برسائی تو شہریوں نے ٹھنڈے مشروبات کے سٹال کا رخ کر لیا. گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتے ہی سردائی کے سٹال پر شہریوں کی لائنیں لگ گئی. قدرتی اجزاء سے تیار کردہ سردائی گرمی سے ستائی عوام کو ٹھنڈک بخشتی ہے اور شہری اسے شوق سے پیتے ہیں. گرمی بہت زیادہ ہے. منچن آباد کا ٹمپریچر جو 40 پلس ہو چکا ہے، 45 تک جا چکا ہے. تو اس لیے گرمی کا جو توڑ ہے وہ ٹھنڈے مشروبات ہوتے ہیں. تو ہم جو ہے یہ سردائی پینے کے لیے اس پوائنٹ پر آئے ہیں. سردائی میں جو ہے وہ بادام اور دیگر جو اجزاء ہیں وہ بہت اچھے ہیں، دماغ اور صحت کے لیے بھی اچھے ہیں اور جسم کو تازگی بھی بخشتے ہیں. تو اس لیے ہم نے گرمی کا جو توڑ نکالا ہے وہ سردائی سے نکالا ہے. ہم سردائی پئیں گے اور گرمی کو دور بھگائیں گے. کہنا ہے کہ گرمیوں میں جب ہمیں گرمی ستاتی ہے تو ہم سردائی کے اسٹال کی طرف رخ کر لیتے ہیں اور غذائیت سے بھرپور سردائی پی کر گرمی کو دور بھگاتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد راشد ڈوڈی، منچن آباد. بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں. سید نعیم شاہ سے سرپرست اعلیٰ متحدہ مرکزی انجمن تاجران بہاولپور سردار نجیب اللہ خان ایڈوکیٹ ہائی کورٹ کی رہائش گاہ پر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈپلومیٹک مشن فار ڈپلومنٹ انکارپوریٹڈ کے وفد کی خان ہاؤس آمد. خدمت انسانیت کے جذبے کو سراہا گیا. گزشتہ روز خان ہاؤس میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈپلومیٹک مشن فار ڈیولپمنٹ انکارپوریٹڈ کے نمائندوں کی خصوصی آمد ہوئی. اس پروکار تقریب کی صدارت حافظ مظفر کریم مغل ایڈوکیٹ نے کی، جس میں زندگی کے مختلف شعبہ جات سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیات مرد خواتین نے بھرپور شرکت کی. تقریب میں معزز مہمانان خصوصی میں ایمبیسڈر، پی ایچ ڈی ڈاکٹرز، وکلاء، اساتذہ اور سوشل ایکٹیوسٹ شامل تھے. نمایاں شخصیات میں محمد علی بھٹی، ڈاکٹر محمد ریاض، ڈی ایم ایس خضر حیات خان ایڈوکیٹ، ڈاکٹر شیزا، ساجدہ پروین، مریم برکت، پروفیسر ساجد محمود خان رند، مبشر لودھی، ڈاکٹر محمد عامر ریاض، ملک فرحان امجد، ڈیپٹی آرگنائزر استحکام پاکستان فاؤنڈیشن ایاز احمد، خالدہ ایاز اور صحیب الرحمان، ارشد بھٹی راجپوت، صدر بہاولپور، صدر پریس کلب بہاولپور سجاد حسین بھٹی، سید نعیم شاہ شامل تھے. تقریب کی میزبانی کے فرائض سردار نجیب اللہ خان ایڈوکیٹ اختر خان لنگھا اور عبد الکریم طاہر نے انجام دیے. میڈیا کے نمائندوں کی بڑی تعداد نے تقریب کی کوریج کی. اس موقع پر سرپرست اعلیٰ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈپلومیٹک مشن کو مبارکباد دی گئی. ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے خان صاحب نے اسناد اور میڈلز پیش کیے. سردار نجیب اللہ خان نے تمام معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور انسانیت کی فلاح کے لیے مشترکہ جدوجہد پر زور دیا. تقریب کے اختتام پر مہمانوں کی توازہ پروکار دہرانے سے کی گئی، جس میں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے شرکاء نے سرپرست اعلیٰ متحدہ مرکزی انجمن تاجران بہاولپور سردار نجیب اللہ خان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا. مزید خبر نامے میں خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے. ہمارے سٹی رپورٹر نزاکت علی کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر سکھر سٹی رات التقضی اور یو سی چیئرمین ذاکر بندھانی نے کہا ہے کہ علم انسان کو جہالت کی پستیوں سے نکال کر آسمان کی بلندیوں تک لے جاتا ہے. علم کا دروازہ کھولنے کی کنجی محبت ہے. ہر کسی کے ساتھ محبت سے پیش آیا جائے، حسن سلوک کیا جائے. ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے اس دور میں علم ہی کے ذریعے انسان ترقی کے منازل طے کر رہا ہے اور خوب سے خوب ترقی
جستجو تلاش میں نئے جہانوں کے دروازے کھول رہا ہے۔ ہم اگر اپنی زندگی، اپنے ملک، اپنے معاشرے میں انقلاب برپا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں حصول علم پر خاص توجہ دینی ہوگی۔ یہ علوم ہماری کامیابی، کامرانی کے ضامن ہے۔ باشعور اور علم رکھنے والا انسان اپنے ساتھ اور اطراف میں رہنے والے سب لوگوں کا خیال رکھتا ہے، ان کے حقوق ادا کرتا ہے، اس کی ذات سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، وہ سب کے لیے خیر اور نفع کا باعث بنتا ہے۔ ایسے ہی لوگ انسانیت کا فخر ہیں۔ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے اور اپنی اولاد کے اندر ایسے اوصاف پیدا کریں جس کے ذریعے نہ صرف ہمارا بلکہ سب کا فائدہ ہو، اور یہ تب ہی ممکن ہے جب علم حاصل کر کے اس پر خلوص نیت سے عمل کیا جائے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ہری مسجد اسکول نیو گوٹ سکھر میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علموں میں شیلڈ اور انعامات تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی چیئرمین یوسی ذاکر بندھانی خصوصی شرکت، اسسٹنٹ کمشنر سکھر عروا التقسی کی۔ اس موقع پر نمایاں پوزیشن ہولڈرز کو تعریفی اسناد، شیلڈز اور انعامات بھی دیے گئے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے قومی دستک نیوز۔